يا قوم اي قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ارض المقدس جس کی طرف اللہ جل جلالہ نے تمہارے لیے لکھ دیا داخل ہو جاؤ ولا تقدوا على ادباركم اپنے پاؤں کے بل مت پھرو وارتاكم ولا تنقلبوا خاسرين تو پھر تم لوٹو گے خسارے کی حالت میں اور یا موسی اب یہ کہ امالکا کی قوم کے طرح موسیٰ علیہ السلام سے پہلے کہنے لگے کہ ہمیں بتائیں ہم جہاد کریں گے قتال کریں گے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس بستی میں داخل تو ہو جائیں گے لیکن ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ باتیں ہوتے ہیں پٹائی ہو کرتے ہیں قالوا یا موسیٰ انا فی قوم جبارین بہت سخت لوگ ہیں پٹائی بہت کریں گے ٹھیک ہے ہم آپ کی بات کو مان لیتے ہیں آپ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے اوپر نعمتیں کی ہیں ہم آپ کی بات کو مانتے ہیں ہم اس بستی کے اوپر چڑھاؤ کریں گے ہم اس بستی کی ایسی تیسی گھر دیں گے ہم اس بستی کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے ہماری ایک شرط ہے وہ شرط یہ ہے کہ یہ بستی والے یہاں سے نکل گئے نکل نہ جائیں داخل ہوں اور جب وہ جہاں سے جائیں گے تو پھر ہم داخل ہونے والے ہم پھر ڈٹ کے داخل ہوں گے قال رجل من الذين دو آدمی ان میں سے کہا یخافون ان اللہ علیہم ادخلوا علیہم الباب وہ اللہ کے نعمتوں سے ڈرتے تھے اللہ نے جو انعام دیا تو اس کی وہ خیال رکھتے تھے ان کو کہا کہ ادخلوا علیہم الباب تو ان کے اوپر حملہ کر دو دروازہ کھول دو فإذا دخلتموه فإنكم غالبون کوئی ایسی لڑائی کی بات نہیں ہے اللہ کا وعدہ ہے کہ تم تلوار اٹھاؤ تم جو ہی داخل ہوگے تمہیں فتح ملے گی اللہ کا وعدہ ہے کہ صرف تمہیں وہ کرنا ہے ان کو نکالنے کا نہ کرو وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ اگر ایمان والے ہو تو اللہ پر بھروسہ رکھو نکلو تم دروازے پر پہنچ کے صرف ضرب لگاؤ گے سبب اختیار کرو گے پیچھے اللہ کی طاقت حرکت میں آئے گی تمہیں فتح یاد ملے گی پھر بھی کیا کہا قَالُوا يَا مُوسَىٰ إِنَّا لَن نَّدْخُلَ أَبَدًا نہیں کسی صورت میں نہیں ہو سکتا کہ ہم وہاں پہ چلے جائیں ابدًا ما دام فیا جب تک وہ رہیں کسی صورت ہم نہیں جا سکتے فذهب انت وربك فقاتلا آپ اور آپ کا رب جا کے لڑیں انا هاهنا قاعدون ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں غزوہ بدر یہاں پر اصحاب موسیٰ ان کی بات آپ نے سنی اور غزوہ بدر میں 313 ہے گرمی شدید ہے اور ہزاروں کا ان کا لشکر ہے اور بے سر و سمانی ہے اور جو تلواریں ہیں ان کے نیام تک نہیں ہیں جوتے بھی نہیں ہیں اور ٹوپیاں بھی نہیں ہیں اور کہا اصحاب محمد نے یا رسول اللہ آپ اگر ہمیں ہم اصحاب موسیٰ نہیں ہیں الہ کا رب کا فقط لاتے ہیں ہم وہ ہیں کہ آپ اگر آپ ہمیں آڈر دیں سمندروں کا تو کود پڑیں گے آپ کا کود پڑیں گے ہم اصحاب محمد ہیں ہم اصحاب موسیٰ نہیں ہیں کہ انہوں نے کہا الہ کا رب کا فقط لاتے ہیں